دو ٹول ایسے ہیں جو اللہ تعالیٰ نے ہر دور کے لیے یوں سمجھے کہ اس سے بھی کوئی بدترین دور آ جائے تو اس کے لیے قیامت تک کے لیے اللہ تعالیٰ نے دو ٹول ہمیں ایسے عطا فرما دیے ہیں۔ وہ ٹول ایسے ہیں کہ اس کے ذریعے بچا جا سکتا ہے۔ اس میں ایک ٹول تو ہے نماز۔ ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر۔ نماز شروع کر دیں، 5 وقت نماز پڑھا کریں۔ 5 وقت نماز پڑھیں تو یہ قرآن کا وعدہ ہے کہ یہ برائی اور بے حیائی سے روک لے گی۔ اور دوسرا ہے قرآن، ان ھذا القرآن یہدی للتی ہی اقوم۔ یہ قرآن سیدھے راستے پہ لے جاتا ہے۔ لہٰذا جب قرآن اور نماز کے ساتھ وہ جڑ جائیں، جب وہ ان کے ساتھ جڑ جائیں گے تو وہ ود دا پیسج آف ٹائم وہ خود بخود اس سے نکلنا شروع ہو جائیں گے۔ یعنی کسی کو کہنے کی بھی ضرورت نہیں پڑتی، ان کو اپنے آپ کو قائل کرنے کی بھی ضرورت نہیں پڑے گی کہ مجھے اس سے نکلنا چاہیے۔ از خود جو ہے نماز اور قرآن ان کو قائل بھی کر لیں گے، اور یہ ٹول ہی ایسے ہیں۔ تو یہ چونکہ وعدہ ہے اللہ کا، اس لیے ایسے بچے جو بھی اپنے آپ